کا قتل عام بند کرو بند کرو قتل عام بند کرو بند کرو بے گناہوں کا قتل عام بند کرو بند کرو بے گناہوں کا قتل عام زندہ باد زندہ باد ہندوستان زندہ باد زندہ باد زندہ باد معصوموں کا قتل عام بند کرو بند کرو پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد بے گناہوں کا قتل عام بند کرو بند کرو بے گناہوں کا قتل عام بند کرو بند کرو مزدوروں کا قتل عام بند کرو بند کرو مزدوروں کا قتل عام بند کرو بند کرو پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد آجے بچہ آگیا بند کرو بند کرو بند کرو ڈاکٹروں کا قتل عام بند کرو بند کرو آزاد ہندوستان زندہ باد آزاد ہندوستان زندہ باد بند کرو بند کرو بے گناہوں کا قتل عام بند کرو بند کرو مزدوروں کا قتل عام بند کرو بند ہم لوگ پاکستانیوں کو یہی بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو یہ لوگ دہشت گردی پھیلا رہے ہیں یہ سب غلط ہے یہ سب بند ہونا چاہیے ہم لوگ یہاں پہ کشمیر میں شانتی چاہتے ہیں